अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का? अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग यकीनन बहुत सारे कवायद से आगाही हासिल कर रहे होंगे अपने इस कुरान को पढ़ने के साथ साथ, जो कि हमारे इस कोर्स का नाम है आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ। तो आज मैं इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को ये समझाना चाहूँगी कि मुखारिज के मुताबिक कुरानी हरूफ के नाम और उनकी मशक। ठीक है, तो आज इंशाअल्लाह ताला मेरे जो टॉपिक है वो है हरूफ जौफिया। दुआ के साथ आगाज़ करती हूँ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जौफ कहते हैं मुंह के हला से अदा होने वाले हरूफ, जो कि जौफिया कहलाते हैं। और वो कौन से हरूफ हैं? वो है अलिफ, वाव और याए मद्दा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं मोटे अलिफ की जो एक्सरसाइज है या मशक है उसको हम देख लेते हैं कि मोटे अलिफ की पहचान क्या है। फिर उसी के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला हम अपने लेसन की जानिब भी बढ़ेंगे, तो वहाँ से भी हम इसकी पहचान मज़ीद सीख लेंगे। तो सबसे पहले मोटे अलिफ की जो मशक है वो है, पहला जो लफ्ज़ है वो है अल्लाहु। अल्लाहु, देखिए लाम इसमें जलाला है और उससे पहले जो अलिफ है वो है बारीक, लेकिन इसमें जलाला में अगर उससे पहले ज़बर या पेश आ जाए हमज़ा पर, यानी वही अगर खाली अलिफ है तो वहाँ पर हमज़ा या ज़बर या पेश आ जाए तो उसको हम मोटा अदा करेंगे। इसी तरह से तौला, तो ज़बर है ना, तो मोटा हर्फ है और अलिफ बारीक हर्फ है, तो यही अलिफ इसके ताबे हो जाएगा और ये मोटा अदा होगा, तौला। इसी तरह से सौदीकुन, सौदीकुन, ठीक है, सौद पुर लेटर है जबकि अलिफ बारीक है। इसी तरह से दोमीरुन, दोमीरुन, दो पुर लेटर है, रूफ़े मुतालिया में से है जबकि अलिफ बारीक है, तो लेकिन अलिफ अपने पहले वाले लेटर के यानी पिछले वाले लेटर के ताबे हो जाएगा और अलिफ भी पुर ही पड़ा जाएगा। इसी तरह ज़ाहिरुन, ज़ाहिरुन, ये भी पुर लेटर है जबकि अलिफ बारीक है, लेकिन हमने ज़ाहिरुन करके नहीं पढ़ना, अलिफ भी इसके ताबे यानी मोटा ही अदा किया जाएगा। इसी तरह से रोज़िकुन, रोज़िकुन, तो यहाँ पे भी क्या है, रॉ पुर है जबकि अलिफ जो सा है वो बारीक है, लेकिन हमने रा करके नहीं अदा करना। कैसे पढ़ना है? रोज़िकुन। ठीक, उम्मीद करती हूँ कि आपको मोटे अलिफ की भी पहचान अच्छी तरह से हो गई होगी। और बारीक अलिफ की अब आगे मज़ीद हम मश्क देख लेते हैं। वो है अल आलमीन। अब अल है, हमने औ करके बाज़ औक़ात पढ़ देते हैं ना, वो गलत है तरीका। अल आलमीन मालिकी, अब ये नहीं मौलिकी, मालिकी। देखे ना, मीम खड़ा ज़बर है ना, तो जब हम इसे खोलेंगे मीम ज़बर अलिफ, मीम बारीक लेटर है और अलिफ भी बारीक है, तो दोनों ही बारीक अदा होंगे। इयाका, इयाका, ये नहीं इयोका, ये गलत है। हासिदिन, अब आप हासिदिन ये पढ़ना गलत है, हा बारीक लेटर है, बस हल्क से अदा होता है। इसी तरह हाक़, आक़बा, आक़बा। अब जब कॉफ मोटा है तो लेकिन अलिफ बारीक है और आइन भी बारीक है, लेकिन उमूमन हम अदायगी के वक्त क्या कर देते हैं, अगर अगला हर्फ मोटा आए तो औक़बा पढ़ देते हैं, जो कि गलत तरीका है अदायगी का। ठीक है, आक़बा, कॉफ मोटा है, बा बारीक है, ओ करके नहीं अदा करना है, आक़बा।
ٹھیک، امید کرتی ہوں باریک الف اور موٹے الف کی آپ کو اچھی طرح سے اس مشق کے ذریعے سے بہت اچھی طرح سے پہچان ہو چکی ہوگی۔ چلیے اب ہم اپنے لیسن کی جانب بڑھتے ہیں، جو کہ ہمارے قرآن کا باقاعدہ طور پہ ایک سلسلہ ہے، جس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ پایہ تکمیل تک برشرط زندگی پہنچائیں گے۔ یہ سب کچھ آپ کے تعاون سے ہیں۔ جنہوں نے ابھی میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، نئے آنے والے لوگ جو ان سے ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے کمنٹس سے ضرور آگاہ کریں مجھے۔ تو آج کا الحمدللہ ہمارا پارہ 9 شروع ہو چکا ہے ماشاءاللہ سے، اور سورہ الاعراف ہے، اور اس کی آیت نمبر ہم پڑھیں گے 88 سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون۔ جی آج کا لیسن ہے ہمارا آیت نمبر 88 سے لے کر 90 تک۔ تو چلیے مزید پریکٹس کے لیے دیکھ لیتے ہیں کہ الف باریک اور موٹے الف کی پہچان کیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ الف خالی ہے، ٹھیک ہے۔ جب الف کے اوپر کوئی حرکت آ جاتی ہے تو وہ پھر حمزہ بن جاتا ہے، وہ پھر الف نہیں رہتا، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ چیز آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اب یہ دیکھیں، قاف موٹا لیٹر ہے، حروف متعالیہ میں سے ہے، قولا، ٹھیک ہے، قولا۔ ابھی قولل نہیں میں پڑھ رہی، قولا، ٹھیک ہے۔ تو یہ نہیں پہنے پڑھنا قالا، یہ غلط ہوگی اس کی ادائیگی، قولل، ٹھیک ہے۔ تو الف اس کے تابع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے یہ دیکھیں، آگے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں مختلف الف کی باریک کی پہچان بھی۔ یہ دیکھیں، آمنو من قریتنا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے یہ بھی قولا، یہ بھی الف اس کے تابع ہو جائے گا۔ تروینا، یہ الف باریک ہے کیونکہ الف خالی ہے اور اس کے پیچھے نون ہے، ٹھیک ہے۔ نون حروف متعالیہ میں سے نہیں ہے، اس لیے نا پڑھیں گے، ہم نو نہیں پڑھ سکتے۔ اسی طرح سے یہ میں نے جو آپ کو بتایا تھا، اس میں جلالہ کا جو لام ہوتا ہے نا، اس سے پہلے اس کی شرط ہوتی ہے اس الف کی کہ وہ اس کے اوپر اگر زبر اور پیش ہو تو وہی اس میں جلالہ کا لام یعنی پر پڑھا جائے گا۔ اللہ ہی، یہاں پہ اگر ہم علیحدہ سے پڑھتے ہیں، اللہ ملا کے پڑھنے سے، ٹھیک ہے۔ عدنا، نا دیکھیں یہ باریک ہے، الف اس کے تابع کیسے ہوگا؟ نون باریک، تو یہ بھی الف بھی باریک ادا ہوگا۔
اسی طرح سے یہ اسم جلالہ کا لام یعنی موٹے لام کی پہچان کیا ہے کہ اسم جلالہ کا لام لازمی ہو تو پھر پچھلا جو سا وہاں پہ الف جو سا ہوگا یعنی حمزہ وہ موٹا ہی ادا ہوگا. اور ویسے بھی اگر ہم لام کو بھی کھول لیں گے لام زبر الف لا، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے اسم جلالہ کو یہاں پہ دیکھنا ہے، اس لام باریک کو نہیں دیکھنا، کیونکہ لام جو ہے وہ حروف شبہ مستعلیہ میں سے ہے. الف لام اور را 3 حروف ہے نا. تو اسی طرح سے لنا میں بھی ایسے ہی ہے، اور یہ اسم جلالہ کا لام پور پڑھا جائے گا. اور یہاں پہ الف اور دیکھ لیتے ہیں، وقال الملأ. اب یہاں پہ او حمزہ باریک ہے پیش کے ساتھ، جبکہ قوف الف کے تابع ہو جائے گا، یا الف اس کے قوف یعنی پر لیٹر کے تابع ہوگا. تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اس کی اچھی طرح سے سمجھ آ چکی ہوگی. تو موٹے اور باریک لام کی مجھے اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.